अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं फराज अहमद और मैं हूं सबा शेख। बुलेटिन में कहेंगे खुशामदीद। सबसे पहले बात करते हैं कोरोना के वार की। मुल्क भर में कोरोना से मजीद 43 अफराद की जान चली गई। 24 घंटे में 1786 नए केसेस भी रिपोर्ट हुए हैं और अमवात की मजमूई तादाद 13,324 हो गई। NCOC के मुताबिक एक्टिव केसेस की तादाद 16,696 है। दूसरी जानिब आज से मुल्क में कोरोना वैक्सीनेशन के दूसरे मरहले का आगाज कर दिया गया है, जिसके तहत 60 साल से जायद उम्र के अफराद को वैक्सीन लगाई जाएगी। कोरोना के वार जारी हैं। मुल्क भर में कोरोना से मजीद 43 अफराद की जान चली गई। 24 घंटे में 1786 नए केसेस भी रिपोर्ट हुए हैं, जबकि अमवात की मजमूई तादाद 13,324 हो गई है। तो खैबर पख्तूनख्वा में भी बुजुर्ग शहरियों के लिए कोरोना वैक्सीनेशन का अमल शुरू हो चुका है। 4,000 मुअम्मर अफराद की रजिस्ट्रेशन की गई है। पेशावर के किन मराकज में वैक्सीनेशन लगाई जा रही है, जानते हैं समा के नुमाइंदे रहाम यूसुफ जई से। जी अपडेट कीजिए रहाम। जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह खैबर पख्तूनख्वा में भी कोरोना वायरस के खिलाफ वैक्सीन लगाने का दूसरा मरहला शुरू हो चुका है। इस दूसरे मरहले में 60 साल से ज़ायद बुजुर्ग अफराद को वैक्सीन लगाई जा रही है। हम इस वक्त मौजूद है खैबर टीचिंग अस्पताल में, जहाँ पे बुजुर्ग शहरियों का रश लगा हुए हैं, जिनको कोड्स मिले हैं, जिनको 1166 से मैसेज आए हुए हैं, वो यहाँ पे आते हैं और उनको वैक्सीन लगाई जा रही है। इब्तिदाई तौर महकमे सेहत के मुताबिक 4,000 से ज़ायद बुजुर्ग शहरियों ने वैक्सीनेशन के लिए ख़ुद को रजिस्टर करवाया, जिनमें पेशावर के 5 बड़े अस्पतालों में इस वक्त उनको वैक्सीन लगाई जा रही है। ख़ास तौर पे जिन बुजुर्ग अफराद को वैक्सीन लगाई जा रही है, उनमें तरजीही बुनियादों पर जो बुजुर्ग 80 या 80 साल से ज़्यादा उम्र के हैं उनको लगाई जा रही है, जबकि 60 साल से ज़्यादा अफराद को भी वैक्सीन लगाई जा रही है। वैक्सीन लगाने के बाद बुजुर्ग शहरियों को 15 से 20 मिनट तक यहाँ पे उनको ऑब्जर्वेशन में रखा जाता है, जबकि महकमे सेहत के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा को अब तक 56,000 वैक्सीन मिल चुकी हैं, जबकि मज़ीद भी वफाकी हुकूमत से वैक्सीन मिलेगी और बाकायदा ये सिलसिला आज से शुरू हो गया है, जो कि शाम 6 बजे तक पेशावर के 5 बड़े अस्पतालों में जारी रहेगा। इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में के तमाम अदला में इस वैक्सीनेशन का जो दूसरा मरहला है वो शुरू हो चुका है और बुजुर्ग शहरी बगैर किसी शुकूक शुबहात के वो यहाँ पे आते हैं और कोरोना वायरस के खिलाफ जो वैक्सीन है वो लगाने का सिलसिला जारी है। जी, तफसीलात के लिए आपका बहुत शुक्रिया राहम यूसुफ जी। आगे बढ़ते हैं। वफाकी वज़ीर तालीम की ज़ेर सदारत NCOC का अहम इजलास जारी है। मुल्क भर में कोरोना के बढ़ते केसेस से पैदा होने वाली सूरत हाल का जायजा लिया जा रहा है। महकमा तालीम और महकमा सेहत के आला हुक्काम भी इजलास में शरीक हैं। मजीद जानते हैं अरम खान से। अरम अपडेट कीजिए, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल ऐसा ही है। मुल्क भर में केसेस जो हैं कोरोना के उसमें इजाफा हो रहा है। आज भी 1700 से ज़ायद केसेस रिपोर्ट हुए हैं। इसीलिए वफाकी वज़ीर तालीम की ज़ेर सदारत NCOC में एक अहम इजलास जारी है। इजलास में मुल्क भर में कोरोना के जो बढ़ते केसेस हैं उसके बाद जो पैदा होने वाली सूरत हाल है उसका जायजा लिया जा रहा है। कल भी वज़ीर तालीम शफकत महमूद ने ट्वीट किया था और उन्होंने कहा था कि कल सुबह हम एक अहम बैठक करेंगे और स्कूल बंद करने के हवाले से भी तजावीज़ ज़ेर गौर हैं। बच्चों का पहले भी तालीमी साल ज़ाया हुआ है, इस चीज़ को भी मद्देनजर रखना है। और जो वज़ीर मुआविन खुसूसी बराए सेहत फैसल सुल्तान वो भी इस इजलास में शरीक हैं और जो सूबाई वज़राए तालीम हैं वो भी इस अहम इजलास में शरीक हैं। और अब से कुछ देर के बाद फैसल सुल्तान जो कि मुआविन खुसूसी सेहत हैं और वज़ीर तालीम शफकत महमूद हैं वो प्रेस रिलीज भी करेंगे और मीडिया को तमाम तरह। ठीक है, बहुत शुक्रिया आराम अपडेट करने के लिए। PCB के अमले का कोरोना मुस्बत आने का मामला। कज़ाफी स्टेडियम के अमले को घरों से टेस्ट के लिए बुलवा लिया गया। रिपोर्ट मनफी आने पर दोबारा काम की इजाजत दी जाएगी। PCB अमले के कोरोना मुस्बत आने के मामले के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। कज़ाफी स्टेडियम के अमले को घरों से टेस्ट के लिए बुला लिया गया है। PCB लाहौर के तमाम अमले का कोरोना टेस्ट आज किया जाएगा। रिपोर्ट मनफी आने की सूरत में उन्हें काम करने की इजाज़त दी जाएगी। एक अफसर का टेस्ट मुस्बत आने पर कज़ाफी स्टेडियम के तमाम डिपार्टमेंट्स को बंद कर दिया गया था, जिसके बाद अब PCB की जानिब से लाहौर के तमाम अमले का कोरोना टेस्ट आज किया जाएगा। डस्का में दोबारा इलेक्शन होगा, जानिए कुछ देर बाद। इलेक्शन कमीशन ने फैसल वाडा की कामयाबी का नोटिफिकेशन रोकने की इस्तदा मुस्तरद कर दी है। फैसल वाडा नाअहली केस की समाअत में खुद पेश हुए। कहा वालदा बीमार थी इसलिए गुज़िश्ता समाअत पर नहीं आ सका। मेडिकल सर्टिफिकेट भी लेकर आया हूँ। मेंबर कमीशन अल्ताफ कुरैशी ने कहा आप मुअज़्ज़िज़ रुकने असेंबली हैं, आपकी बात पर यकीन है। दरखास्त गुजार के वकील जहांगीर जदून ने मौक़िफ़ अपनाया कि फैसल वाडा ने दोहरी शरीयत पर झूठ बोला। हाई कोर्ट ने करार दिया बादिन नज़र में फैसल वाडा का बयान हल्फी झूठा है। फैसल वाडा ने कहा यह कानूनी नहीं सियासी केस है। मज़ीद समाअत 18 मार्च को होगी।
یوسف رضا گیلانی کی بطور سینیٹر کامیابی کے خلاف درخواست قابل سماعت ہے، نہ ہی ان کے بیٹے علی حیدر گیلانی کی نااہلی بنتی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی رہنما کی درخواست مسترد کر دی۔ علی نواز ایوان کی درخواست خارج کرتے ہوئے ہائی کورٹ نے قرار دیا کہ یہ کیس الیکشن کمیشن میں چل رہا ہے، پہلے اسی فورم کو استعمال کریں، قانون کے بغیر کوئی بھی ہائی کورٹ اس کیس کو نہیں سن سکتی۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ علی نواز صاحب آپ بڑے اچھے اور قابل صلاحیت عوامی نمائندے ہیں، ایسی درخواستیں یہاں لے کر کیوں آتے ہیں؟ غیر ضروری طور پر عدالتوں کو سیاسی معاملات میں لانا ٹھیک نہیں۔ عدالت نے یوسف رضا گیلانی کے بیٹے علی حیدر کو بھی بطور ایم پی اے نااہل کرنے کی درخواست مسترد کر دی۔ سپریم کورٹ نے ڈسکا میں دوبارہ پولنگ کا حکم معطل کرنے کی پی ٹی آئی امیدوار کی استدعا مسترد کر دی۔ عدالت نے الیکشن کمیشن سے انتخابات کا عدم قرار دینے سے متعلق ریکارڈ طلب کر لیا۔ این اے 75 میں دوبارہ پولنگ کے حکم کے خلاف پی ٹی آئی کے امیدوار علی اشرت ملی کے وکیل نے کہا الیکشن کمیشن نے دوبارہ پولنگ کا حکم دے کر اختیارات سے تجاوز کیا۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے 218(3) کے تحت فری فیئر انتخابات الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے۔ جسٹس سجاد علی شاہ نے واضح کیا کہ الیکشن کمیشن بغیر شکایت کے بھی کارروائی کا اختیار رکھتا ہے۔ الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف حکم امتناع کی درخواست کا جائزہ 16 مارچ کو آئندہ سماعت پر لیا جائے گا۔ کیا سنجرانی پھر سے سرپرائز دیں گے، بتائیں گے اسی بلیٹن میں۔ نون لیگ کے رہنما احسن اقبال نے کہا ہے کہ 26 مارچ سے لانگ مارچ کے لیے ملک بھر سے قافلے روانہ ہوں گے۔ لانگ مارچ میں پی ڈی ایم کی ساری جماعتیں شریک ہوں گی، اس حکومت سے عوام کو نجات دلائیں گے۔ 26 مارچ کو پورے ملک سے اس حکومت سے نجات کے لیے قافلے روانہ ہوں گے۔ 26 مارچ کا لانگ مارچ آئین کی بالادستی کا لانگ مارچ ہے، لوگوں کے ووٹ کی بالادستی کا لانگ مارچ ہے، پاکستان کے عوام کے حقوق کا لانگ مارچ ہے، اور پاکستان کے عوام کو اس مہنگائی، بے روزگاری اور لا قانونیت سے نجات دلانے کا لانگ مارچ ہے، اور اس میں پوری پی ڈی ایم ہی شرکت نہیں کرے گی۔ پاکستان کا ہر وہ نوجوان جو پاکستان کے مستقبل سے پیار کرتا ہے شرکت کرے گا۔ حکومت نے ڈپٹی چیئرمین سینیٹ کے لیے 3 ناموں پر غور شروع کر دیا ہے، جن میں مرزا آفریدی، اعجاز چودھری اور فیصل جاوید شامل ہیں۔ یہ اہم ڈیولپمنٹ ہے جس کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کریں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں عباس شبیر سے۔ جی عباس، مزید کیا اپڈیٹس ہے؟ وزیراعظم اتحادیوں سے مشورے کے بعد اعلان کریں گے؟ جی بالکل، آج نئے نام بھی جو اتحادیوں کے ساتھ مشاورت ہوگی اس میں رکھے جائیں گے، لیکن فی الوقت ڈپٹی چیئرمین سینیٹ کے لیے جو حکومتی حلقوں کے اندر 3 نام گردش کر رہے ہیں اور جن 3 ناموں پر غور کیا جا رہا ہے اس میں مرزا آفریدی، اعجاز چودھری پنجاب سے اور فیصل جاوید جو کہ بہت محنت کر رہے ہیں گزشتہ 2-2.5 سالوں سے، ان کے نام پر بھی مشاورت جاری ہے۔ زیادہ ارکان خیبر پختونخوا سے ہونے کے باعث ڈپٹی چیئرمین کے سے بھی لانے پر غور کیا جا رہا ہے، لیکن آج وزیر اعظم تمام اتحادیوں سے مشاورت کریں گے۔ جو نئے نام ہیں ان کو بھی ڈسکس کیا جائے گا اور حتمی فیصلہ ڈپٹی چیئرمین کے نام کا وزیر اعظم کریں گے۔ تاہم حکومت نے آلریڈی چیئرمین کا نام اناؤنس کیا ہوا ہے، صادق سنجرانی، جس کے لیے لابنگ کی جا رہی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عباس شبیر اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ جے یو آئی رہنما کو ڈپٹی چیئرمین سینٹ بنانے کی پیشکش کا معاملہ تحریک انصاف والے اب مذاق کہہ کر پرویز خٹک اور پارٹی کی لاج رکھ رہے ہیں۔ پرویز خٹک نے گزشتہ روز مولانا عبدالغفور حیدری کو ڈپٹی چیئرمین بنانے کی آفر کی تھی۔ رحمان مالک کو معاملہ گڑبڑ لگنے لگا۔ ان کو دعوت دی اور ڈپٹی بن جائے یہ جو ہلکا سرور ہے۔ سینٹ میں ہوگا ایسے گزارا، چیئرمین تمہارا ڈپٹی ہمارا۔ پرویز خٹک کی جے یو آئی کو پیشکش پی ٹی آئی کے لیے درد سر بن گئی۔ ان کو دعوت دی اور ڈپٹی بن جائے۔ فاروق حبیب پرویز خٹک کی آفر کو اونرشپ دینے سے انکاری۔ پاکستان تحریک انصاف کی کوئی ایسی نہ باضابطہ طور کے اوپر کوئی پوزیشن ہے، نہ ہم نے ایسی کوئی آفر کی ہے، یہ آپ کو میں کلیئر کرنا چاہتا ہوں۔ علی نواز آوان اور عثمان بسرا نے آفر کو مذاق قرار دے دیا۔ مذاق کی بات ہے، اس کو بہت زیادہ ہائپ دی گئی ہے ویسے، ورنہ جو آپ اگر پچھلے 24 سال کی صرف ہماری لائن دیکھ لینا مولانا فضل الرحمان کے بارے میں۔
पेशकश नामंजूर। JUI के हाफिज हमदुल्ला ने दो टोक कह दिया। हम इस हुकूमत को तस्लीम नहीं करते तो फिर मैं उसका पेशकश कैसे तस्लीम कर दूं? हुकूमत की पेशकश को मुस्तरद करते हैं। पीपल्स पार्टी के रहमान मलिक को दाल में काला नजर आने लगा। मैं फिर ये कहूँगा को कॉम्प्रोमाइज हो रहा है। सूरत हाल को देखने वाले सोच रहे हैं सेनेट के डिप्टी चेयरमैन के लिए PTI की जानिब से गफूर हैदरी को ऑफर हुई तो सियासी हरीफ भी हैरतज़दा हो गए। मगर इमरान खान गफूर हैदरी की जमात के सरबराह फजल रहमान के बारे में क्या कहते रहे, ये आपको दिखाते हैं। मौलाना फजलुर रहमान पहले तो अपनी पार्टी का नाम तब्दील करें, इस्लाम की तौहीन ना करें। मुझे पता है कि ये पहली असेंबली है जो डीजल के बगैर चल रही है। मौलाना फजल रहमान पाकिस्तान के सबसे बड़े मुनाफिक हैं। मौलाना फजलुर रहमान एक मकनातीस है, जिधर पावर होती है उससे जाके जुड़ जाता है। फजलुर रहमान के होते हुए यहूदियों को साजिश करने की जरूरत क्या है? मौलाना फजलुर रहमान की सबसे बड़ी बात ये पॉलिटिक्स इस्लाम के नाम पे करता है। मौलाना साहब भी 2-3 वजारतों में बिकने वाले हैं। डीजल को टैंक पे डालने, डीजल को वोट नहीं देनी। वैसे मौलाना फजल रहमान का तो बड़ा सस्ती कीमत है, डीजल का परमिट दे दो, मौलाना साथ आ जाएंगे। मौलाना फजल रहमान एक मकनातीस है, जिधर पावर होती है उससे जाके जुड़ जाता है। चिमटता नहीं है, दूसरे को खींचता है, उसको ये नहीं पता नहीं और आगे आ रहा है घर का खर्चा कैसे चलाएं। और अब एक अच्छी खबर, पंजाब में इस साल गंदम की भरपूर पैदावार मुतवक्के है। फसल बीमारियों से महफूज है। माहिरीन पर उम्मीद हैं कि मुल्क में गंदम की किल्लत का सामना नहीं करना पड़ेगा। लाहौर से मोहम्मद लुकमान रिपोर्ट करेंगे। पंजाब के मैदानी इलाके इन दिनों गंदम की सरसब्ज फसल से हो गए हैं आबाद। इस बार ना जर्द कुंगी लगी, ना हुआ तेले का हमला। अभी तक तो हर तरफ सेहतमंद फसल ही खड़ी है। किसान नुमाइंदों के मुताबिक मुल्क के दीगर हिस्सों में जारी खुश्क साली की वजह से फसलें मुतासर हुई हैं, मगर पंजाब में गंदम का ऐसा कोई खतरा नहीं। बारिश बहुत कम हुई है, जिसकी वजह से रस्ट का अटैक और दूसरा टेले का अटैक बहुत कम है। तो अगर जिम्मेदार थोड़ी सी इसके लुक आफ्टर करें तो इंशाल्लाह मजीद जो है ना वो बहुत अच्छी हो जाएगी। ज़राई माहिरीन भी गन्नों के मौजूदा नशोनुमा से मुतमईन है। ताहम उनका कहना है कि अब फसल के भरपूर होने का इंतजार अप्रैल के महीने में ज्यादा बारिशें और यालाबारी ना होने पर है। गंदम की सूरत हाल है वो बहुत शानदार है, और अगर कोई बहुत ज़्यादा बारिशें नहीं होती हैं अप्रैल में और मौसम जो है वो सूटेबल रहता है, तो इंशाल्लाह पिछले सालों की निस्बत इस साल जो है वो गंदम की बेहतरीन पैदावार होगी। महकमा ज़राअत के मुताबिक सूबे में गंदम की कटाई अप्रैल के पहले हफ्ते में मुतवक्को है, जिससे आटे की दस्तयाबी की सूरत हाल बेहतर हो जाएगी। कैमरामैन अशफाक अब्बासी के साथ मोहम्मद लुकमान, समा, लाहौर। मिलवाएंगे बिल्ली वाले बाबा से बस कुछ ही देर में। कुछ बात करते हैं मौसम के हवाले से। महकमा मौसमियात ने आज से मुल्क के बालाई इलाकों में बारिश की पेशगोई की है, जिससे बालाई इलाकों में लैंडस्लाइडिंग का भी खतरा है। लाहौर समेत बालाई पंजाब में आज से इतवार तक तेज हवाओं के साथ बारिश का इम्कान है, जबकि बालाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में भी बारिश की तवक्का है। महकमा मौसमियात के मुताबिक कई इलाकों में ज़ालाबारी भी हो सकती है। तो आला नस्ल की बिल्लियों को लोग घरों में बड़े मान से रखते हैं, मगर कराची से शायान सलीम हमें बिल्ली वाले बाबा से मिलवा रहे हैं, जो लियाकताबाद की गलियों में 15 साल से आवारा बिल्लियों के लिए खाने का बंदोबस्त कर रहे हैं। अल्लाह की मखलूक मुंतज़िर है कि वो आने वाला है। और वो आ गया। बिल्लियों को खाना देना इनका मामूल है।
नियाज अहमद कारपेंटर। मगर शोहरत मिली बिल्ली वाले बाबा के नाम से। बिल्लियों से बेपनाह मोहब्बत का सिलसिला 15 बरस से जारी है। गलियों में फिरती बिल्लियों को बिला नागा दिन में 3 बार खाना फराहम कर रहे हैं। लॉकडाउन में अपनी 3 माह दुकान बंद रही, रोजगार मुतासिर हुआ, मगर बिल्लियों की खुराक तब भी जारी रही। बच्चे होते हैं, भूखे होते हैं, उनको खाना खिला के तो आदमी कितना सुकून में आता है, चलो मेरे बच्चों ने खाना खा लिया। इसी तरह मैं इनको बच्चे समझता हूँ और इनको जब खाना दे तो फिर मुझे सुकून हो जाता है। कमाई ना हो तो बिल्ली वाले बाबा उधार करके बिल्लियों की भूख मिटाते हैं। हर महीने 15,000 रुपए बेजुबानों की खुराक पर खर्च करते हैं। बार को भी मैं आता हूँ, ईद वाला दिन हो, ईद वाले दिन भी मैं आगे इनको खाना डालता हूँ, कोई मिस नहीं करता इनको। सड़कों पर भटकती बिल्लियों को खाना खिलाते हुए कई बार लोगों के मनफी रद्द अमल का भी सामना करना पड़ता है। कई लोग ऐसी बातें कहते हैं कि यार इंसानों को खाने को नहीं मिल रहा, ये बिल्लियों को डाल रहा है। अब ये बिल्लियों की किस्मत तो बिल्लियों के साथ है ना जी। बिल्लियों से प्यार की इंतहा सिर्फ खाना खिलाने तक महदूद नहीं। कई दफा तो रोना आ जाता है कि ये मेरी बहुत प्यारी बिल्ली थी और ये मर गई बेचारी। कई दफा तो रोना आ जाता है, आंसू आ जाते हैं। बिल्लियां इनसे इतनी मानूस हो चुकी हैं कि एक झलक देखते ही इनके पीछे चल पड़ती हैं। महंगाई के इस दौर में जहां इखराजात पूरे करना मुश्किल हो जाता है, ऐसे में नियाज अहमद और बिल्ली वाले बाबा ना पैसे देखते हैं ना वक्त। इन आवारा बिल्लियों की खिदमत में कोई कसर नहीं छोड़ते, जो इनकी बिल्लियों से मोहब्बत की अनोखी मिसाल है। कैमरामैन सनाउल्लाह के साथ शायान सलीम, समा, कराची। बनू में पुलिस के हाथों तालिब इल्म के कत्ल के खिलाफ हाईवे चौक पर धरना जारी है। मुजाहिरीन ने कातिलों को सजा और आईजी की मुअत्तली का मुतालबा किया है। मजीद क्या कहना है जानते हैं नुमाइंदा समा ज़मीर से। जी अपडेट कीजिए ज़मीर, क्या कहना है इनका? मुजाहिरीन की जानिब से इंडस हाईवे पर अब भी मुजाहरा जारी है। सैकड़ों मुजाहिरीन ने रोड के ऊपर धरना दिया और बंदों से लेकर शिमाली वजीरिस्तान, पेशावर और कराची जाने वाले तमाम रास्ते को बंद कर दिया है। सड़क के ऊपर गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई और मुजाहिरीन सख्त गुस्से की हालत में है और उनका यह मुतालबा है कि IGP सूबा के खैबर पख्तूनख्वा को फौरी तौर पर मुअत्तल किया जाए और जो सिपाही इस कत्ल में मुलव्वस है उनको सख्त से सख्त सजा दी जाए और उनके खिलाफ दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज कर दिया जाए। उन्होंने कहा कि यह जुल्म कब तक होता रहेगा। बन्नू के जो दूसरे इलाके के गरीब इलाके के तलबा जब दूसरे शहर पढ़ने जाते हैं तो पुलिस उनको गोलियों का निशाना बना लेते हैं। पुलिस को चाहिए कि वो दहशतगर्दों का मुकाबला करे, ना कि वो बेगुनाह तालिब इल्मों को कत्ल करे। इस बात के लिए आपका बहुत शुक्रिया ज़मीर। और अभी आपको बताएं कि घोटकी में पसंद की शादी जुर्म बन गई। फायरिंग करके नौजवान को कत्ल जबकि उसकी अहलिया को अगवा कर लिया गया। ढेरकी में अदालत जाते हुए सुबहान, उसकी अहलिया और दोस्त पर हमला किया गया। फायरिंग से सुबहान नामी शख्स जाँ बहक हो गया जबकि उसकी बीवी और दोस्त को अगवा कर लिया गया। वाक़े के खिलाफ अहल खाना ने एहतजाज किया और मुल्ज़मान की गिरफ्तारी का मुतालबा किया। सुबहान ने सादिकाबाद में 1 साल कबल पसंद की शादी की थी। घोटकी जहाँ पसंद की शादी करना जुर्म बन गया, सुबहान नामी शख्स को फायरिंग करके कत्ल कर दिया गया जबकि उसकी अहलिया और दोस्त को अगवा कर लिया गया। पार्किंग कहां करें, माजरा क्या है बताएंगे बस कुछ देर बाद। और अब ये खबर आपको दें कि हुकूमत ने रमज़ान पैकेज का ऐलान तो कर दिया, लेकिन क्या कीमतों में भी कोई कमी होगी या नहीं, मार्केट में क्या सूरत हाल है। हमारे नुमाइंदे वहाब कामरान ने रमज़ान से कबल कोशिश की कि वो जाकर आइडिया लें कि रमज़ान का राशन कितने का बनेगा। बिल्कुल, इनसे मजीद जानते हैं। जी क्या अपडेट्स हैं आपके पास, किस तरह से कैलकुलेशन की गई है इस दफ़ा? 6 अफराद हैं जिन्होंने रोज़े रखने हैं और ये वो फहरिस्त है जिसमें रमज़ान में अमूमी तौर पर इस्तेमाल होने वाली अशियाए खुरनोश दर्ज हैं।
ذرا مارکیٹ جا کے جائزہ لیتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ان ساری چیزوں پر ٹوٹل کتنا خرچہ آئے گا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں بھیا؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک۔ لال شربت ظاہر ہے ہم سبھی لوگ پیتے ہیں، کیا ریٹ ہے شربت کی؟ بوتل ہے سر تقریباً 300 روپے کی۔ اچھا، 1500 کی یعنی کہ آ جائیں گی۔ ٹھیک ہے۔ چینی کا کیا ریٹ ہے؟ چینی اس ٹائم ہے 100 روپے کلو۔ 100 روپے کلو، تو 800 روپے کی چینی۔ کوکنگ آئل کا کیا ریٹ ہے؟ کوکنگ آئل کم سے کم 280-300 روپے تک ہے۔ سفید چنے کا کیا ریٹ ہے؟ سفید چنے اس ٹائم تقریباً 160 سے لے کے 180 تک پر کے جی۔ دال ماش 840 کی 3 کلو آ جائے گی۔ 480 روپے کا خالی بیسن بن رہا ہے۔ اچھا والا چاول جو ہے 190۔ کھجور کا بتا دیں مجھے۔ کھجور اس ٹائم سر ہے 300 سے لے کے کم سے کم 600 روپے تک۔ 10,380 روپے کا آ جائے گا، صرف یہ راشن آ جائے گا۔ راشن کا تو حساب لگا لیا، لیکن ابھی چکن اور آلو کے نرخ معلوم کرنا باقی ہے۔ اس وقت آپ کو براہ راست لیے چلیں گے، وفاقی وزیر تعلیم اور فیصل سلطان پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ یہ تمام نمبرز و شرح تھوڑی بہتر کنٹرول میں تھی، تو اسی صورتحال کے پیش نظر ہم نے کچھ ڈیسیجنز کیے ہیں۔ میں کچھ جلدی سے جو عمومی قسم کے فیصلے ہیں ان کا ذکر آپ کو کر دیتا ہوں، پھر شفقت صاحب کی طرف ریفر کریں گے تاکہ ذرا تعلیمی اداروں کے بارے میں کچھ جو گزارشات ہماری ہیں وہ بتا دی جائیں۔ ہم لگاتار یہ جو ماسک کا استعمال اور اس کی کمپلائنس ہے، اس کے اوپر جو سٹریس ہے وہ دے رہے ہیں، اور ہم کہہ رہے ہیں کہ اس کو فالو کیا جائے۔ اچھا، اس کے علاوہ وہ تمام جو ہمارے انتظامی ادارے ہیں پروونسز کے اندر، شہروں میں، ان کو اسمارٹ لاک ڈاؤنز اور مائکرو اسمارٹ لاک ڈاؤنز جو وہ آج تک استعمال کرتے آئے ہیں، اس کو بیماری کے پھیلاؤ کے تناسب کو مد نظر رکھتے ہوئے لگاتار استعمال کرتے رہیں۔ اس کے علاوہ گھر سے کام کرنے کی جو پالیسی ہے، جس کو ہم 50% ورک فرام ہوم پالیسی کا ذکر کرتے رہیں، وہ تمام فیڈریٹنگ یونٹس جو ہیں اس سے متفق ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اس کو ڈسکریشن پہ، جو کہ ہمارے سارے پروونسز ہیں، یہ ان کو ڈسکریشن حاصل ہے، اور ان کی ججمنٹ پہ ہوگا کہ وہ کہاں کہاں یہ جو 50% گھر سے کام کرنے کی پالیسی ہے اس پہ عمل درآمد کرتے ہیں۔ اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری میں اس کا انفورسمنٹ امیڈیٹ افیکٹ سے شروع ہو جائے گا۔ جو کمرشل ایکٹیویٹیز کے لیے شام 10 بجے کی لمٹ تھی، وہ اسی طرح سے ری انفورس کی جائے گی فی الفور۔ ظاہر ہے اسینشیل سروسز کے اوپر اس کا اطلاق نہیں ہوتا، یہ پہلے بھی ہم اسی طرح سے کر چکے ہیں۔ اسینشیل سروسز میں آپ کو معلوم ہے جس طرح دوائیوں کی دکانیں ہیں، اس طرح کی چیزیں۔ امیوزمنٹ پارک جو ہیں یہ سارے ملک میں شام 6 بجے بند کرنے کی ہماری ڈیسیجن اور ہدایت ہے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی صوبہ یا کوئی شہر جو ہے اپنے اعداد و شمار کے مطابق اس کو جلدی کرنا چاہے تو باہر کیف وہ ان کی ججمنٹ ان کے پاس ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور فیصلہ یہ ہوا تھا کہ جو شادیاں ہیں، جو انڈور ویڈنگز ہیں، یعنی جو ہالز کے اندر ہیں، اور جو ریسٹورانٹس ہیں جو کہ کمرے کے اندر یا ہال کے اندر کھانا کھانے کی جو صورتحال ہے، اور سینماز اور شرائنز، یہ ہم نے پہلے کہا تھا کہ 15 مارچ سے یہ ودرا ہو جائیں گی، یعنی ان کی اجازت ہو جائے گی، لیکن یہ موجودہ صورتحال دیکھتے ہوئے فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ یہ جو ایکسپیکٹڈ ان چیزوں کا سٹارٹ تھا اس کو روک دیا گیا ہے، اور لیکن آؤٹ ڈور ڈائننگ اور جو آؤٹ ڈور والی پالیسی ہے وہ جاری رہے گی، اور یہ جو اس کا اطلاق ہے یہ 15 مارچ سے لے کر جو 15 اپریل تک چلتا رہے گا، اور اس وقت پھر دوبارہ سے اس معاملے کا جائزہ لیا جائے گا، اور دیکھیں گے کہ کیا اس وقت انڈور ویڈنگز اور اندرون جو ریسٹورینٹس ہیں اندر کے کھانے کی فیسلٹیز اور سنیماز وغیرہ جو ہیں، کیا ان کی اجازت دی جاتی ہے یا نہیں۔ آؤٹ ڈور گیدرنگ جیسے میں نے ذکر کیا جاری رہیں گی، اور اس میں بھی جو تعداد ہے، جو 300 کی لمٹ ہے وہ قائم رہے گی، اور اس میں بھی جو اسٹرکٹ انفورسمنٹ ہے SOPs کی، اس کو بھی ہم نے دوبارہ اجاگر کیا ہے اپنے پروونشل کولیگز کے ساتھ۔ ان تمام چیزوں کا ریویو جو ہے، اس پہ جو نظر ثانی ہے وہ انشاءاللہ 12 اپریل 2021 کو کیا جائے گا، اس وقت کے اعداد و شمار کو مد نظر رکھیں۔ اور اس کے علاوہ جیسے ہم پہلے ہمیشہ کہتے ہیں کہ یہ بیس لائن ڈیسیجنز ہیں، یہ منیمم ہیں،
اس کے علاوہ اگر کوئی فیڈریٹنگ یونٹ اپنے کسی ڈسٹرکٹ، شہر، قصبے، جگہ میں کوئی اور اضافی چیز کرنا چاہے وہاں کے اعداد و شمار کو نظر میں رکھتے ہوئے تو ظاہر ہے ان کو یہ حق حاصل ہے۔ ایک اور بڑی بریف سی اناؤنسمنٹ، اس کا ہم ذکر تو کر چکے ہیں، آج کی تاریخ سے ہماری جنرل پاپولیشن کی ویکسینیشن جو 60 سال سے زیادہ عمر کے لوگ ہیں وہ شروع ہو چکی ہے، اور سب سے پہلے جو ہمارے سب سے بزرگ ہیں، سینئر سٹیزن ہیں، وہاں سے یہ شروع کی جا رہی ہے۔ اس کا طریقہ کار ہم بہت دفعہ ذکر کر چکے ہیں، بتا چکے ہیں، لیکن اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے میں پھر ذکر کر دوں کہ اپنے سیل فون سے، موبائل فون سے اپنا جو نیشنل آئی ڈی کارڈ ہے، CNIC ہے، وہ ڈیشز وغیرہ ڈالے بغیر سیدھا نمبر ڈال کے 1166 1166 کے اوپر SMS کرے تو آپ کو جواب آئے گا، اور آپ کو سینٹر اور اپنے جو اپوائنٹمنٹ ہے اس کے بارے میں معلومات ہوں گی۔ یہ ایک بہت بارہا سوال آج بھی اٹھا کہ اگر ایک سینٹر ایسا آتا ہے جو دور ہے یا جو آپ کے پرانے ایڈریس یا پتہ کے مطابق ہے تو کیا آپ اس کو تبدیل کر سکتے ہیں؟ آپ بالکل تبدیل کر سکتے ہیں۔ 1166 پہ فون کیجئے، یا ایک ویب سائٹ ہے جو ہم نے ٹویٹ بھی کی ہے، اس کو دوبارہ بھی آپ کو بتا دیں گے، اس پہ جا کے آپ خود سے بھی اپنا سینٹر چوز کر سکتے ہیں۔ یہ واضح کر دوں کہ اس سینٹر کو چوز کرنے یا اس کو ریسٹرکٹ کرنے کا مقصد صرف اتنا ہے کہ جہاں آپ جائیں وہاں مناسب مقدار میں، تعداد میں ویکسین موجود ہو تاکہ کسی قسم کی تکلیف کا سامنا نہ ہو۔ تو میں نے تو یہی چیزیں بتانی تھی، اب شفقت صاحب اوور ٹو یو۔ جی شکریہ ڈاکٹر فیصل صاحب، جو آپ نے سارا ہیلتھ کی اور ہیلتھ ریلیٹڈ میجرز کا اعلان کیا۔ ہم نے تعلیم کے تناظر میں بھی دیکھا کہ بیماری کا پھیلاؤ کیسا ہے اور کیا فیصلے کرنے ہیں، کیونکہ یہ ذہن میں رکھا جائے کہ تقریباً 5 کروڑ بچے جو ہیں وہ اسکولز میں اور کالجز میں اور یونیورسٹیز میں جاتے ہیں، تو یہ ایک ایسا سیکٹر ہے جس کا بڑا ڈائریکٹ جو ہے وہ اثر پڑتا ہے بیماری پر۔ اس لیے اس کو ہمیشہ تعلیم کی نظر سے بھی بیماری کے پھیلاؤ کو دیکھا جاتا ہے۔ تو اس میں سارے پاکستان میں جو صورتحال ہے اس کو جائزہ لیا گیا۔ جو اچھی خبر ہے وہ یہ ہے کہ سندھ میں، بلوچستان میں حالات جو ہیں وہ ابھی تقریباً ٹھیک ہیں، اور وہاں پہ یہ فیصلہ کیا گیا کہ جو 50% بچے ہیں وہ روز آیا کریں گے، اور سوشل ڈسٹینسنگ کے ساتھ، یعنی کہ دور دور بیٹھنے کے ساتھ، ماسک کے ساتھ، جو ساری SOPs پہلے بنائی گئی تھی اس کے مطابق سندھ میں، بلوچستان میں جو ہے عمل درآمد ہوتا رہے گا۔ باقی صوبے جو پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں کہیں کہیں مسائل نظر آئے ہیں، اور آزاد کشمیر میں، گلگت بلتستان میں صورتحال بالکل ٹھیک ہے۔ تو اس لیے جو صورتحال پنجاب میں اور ایک دو جگہ پہ KP اور آزاد کشمیر میں نظر آئی ہے، اس کے بارے میں جو فیصلے کیے گئے ہیں وہ یہ ہے کہ باقی سارے صوبے میں تو 50% کے حساب سے بچے اسکول آتے رہیں گے، یونیورسٹیز میں، کالجز میں، لیکن ان شہروں میں جن کے میں نام لینے لگا ہوں وہاں سوموار سے، یعنی کہ 15 تاریخ سے بہار کی چھٹیاں جو ہیں وہ شروع ہو جائیں گی، اور وہ 28 مارچ تک رہیں گی، یعنی کہ اگلے 2 ہفتے ان شہروں میں جن کا میں اعلان، سارے تعلیمی ادارے جو ہے سوموار سے بند ہو جائیں گے، اور وہ بہار کی چھٹیاں، اسپرنگ بریک جسے کہتے ہیں، وہ لے لیں گے۔ اور یہ شہر جو پنجاب میں ہیں ان کا میں ذکر کروں کہ فیصل آباد، یہ ڈسٹرکٹ کہہ لیں آپ، فیصل آباد، گجرانوالہ، اس کے بعد لاہور، گجرات، ملتان، راولپنڈی اور سیالکوٹ۔ ایک دفعہ میں پھر اعلان کرتا ہوں کہ جن شہروں کا میں اعلان کر رہا ہوں ان شہروں میں سوموار، منڈے سے اسکولز جو اور ایجوکیشن انسٹیٹیوشن جو ہیں وہ 2 ہفتے کے لیے بند ہو جائیں گے، اور وہ ہے فیصل آباد، مظفر آباد، فیصل آباد، گجرانوالہ، لاہور، گجرات، ملتان، راولپنڈی۔
اس کے علاوہ یہی فیصلے کا اطلاق اسلام آباد پہ بھی ہوگا کہ اسلام آباد کے جتنے تعلیمی ادارے ہیں وہ بھی منڈے سے سوموار سے بند ہو جائیں گے باہر کی چھٹیوں کے لیے، اور وہ 28 مارچ تک بند رہیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ مظفر آباد پہ بھی فیصلہ جو متوقع ہے۔ خیبر پختونخوا میں اس فیصلے کا اطلاق پشاور پہ ہوگا جہاں ہمیں پازیٹیوٹی ریشو زیادہ نظر آیا ہے، وہاں پر بھی جو تعلیمی ادارے سارے ہیں وہ منڈے سے لے کے 15 تاریخ سے لے کے 28 تاریخ تک بند رہیں گے باہر کی چھٹیوں کے لیے۔ تو اس سے اور باقی جو ڈسٹرکٹس ہیں یا باقی شہر ہے وہاں پہ آگے اسٹوڈنٹس جو کہ پہلے آتے تھے اسی طرح سلسلہ چلتا رہے گا، لیکن صوبائی حکومتیں جو ہے وہ ان معاملات کا بڑے باریک بینی سے جائزہ لیتی رہیں گی، اور جہاں جہاں محسوس کیا کہ حالات کچھ خراب ہو رہے ہیں وہ وہاں پہ اسکول بھی بند کر سکتے ہیں، کسی شہر کو بھی بند کر سکتے ہیں، یعنی کہ یہ کانسٹنٹ ریویو جو ہے وہ رہے گا۔ اسی طرح نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر جو ہے اس میں بھی ہم اگلے 2 ہفتے کے لیے منڈے سے لے کے جب اسکولز اور ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز بند ہوں گے تو ہم اس کا حالات کا بار بار جائزہ لیتے رہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی عرض کر دوں کہ جن اسکولوں میں سینڈ اپس یعنی کہ امتحانات ہو رہے ہیں جن سے بچوں نے آگے جانا ہے امتحان دینے کے لیے کیمبرج کے یا او لیول کے اے لیول کے باقی چیزوں کے لیے، تو وہ امتحان جو اسکولز لے رہے ہیں وہ جاری رہیں گے، یعنی کہ اس پہ پابندی کا جو ہم نے آج لگائی ہے اس پابندی کا اطلاق ان امتحانات پہ نہیں ہوگا۔ میں پھر ایک چیز کا اعادہ کروں کہ ہم نے پہلے متفقہ فیصلہ کیا تھا کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس سال مئی جون میں جو 9ویں 10ویں 11ویں 12ویں کے امتحانات ہیں وہ ہوں گے، اور اسی طرح جو باقی امتحانات ہیں اگر ہمارے بچے امتحان دے رہے ہیں تو سارے بچے جو ہیں جو پاکستان کے جو بورڈز ہیں ان کے جو امتحان دے رہے ہیں وہ باقی بورڈز پہ بھی اس کا اطلاق ہوگا۔ تو یہ چند ایک فیصلے تھے جو آج لیے گئے، اور میرا خیال ہے کہ اسکولز کو انڈیویجولی اپنے طور پہ بھی اپنی سچویشن جو ہے اس کو مانیٹر کرتے رہنا چاہیے، اور جہاں ان کو کچھ ایسی صورتحال جو غیر معمولی ہو وہ نظر آئے تو اس کو حکام کو اس کی اطلاع دینی چاہیے۔ تو اب اس کو میں سمرائز کرتا ہوں کہ تقریباً 7 شہر ہیں پنجاب کے جہاں پہ 15 تاریخ سے سوموار سے سارے تعلیمی ادارے بند ہوں گے 2 ہفتے کے لیے، اور خیبر پختونخوا میں پشاور میں وہاں پر بھی ہوگا اس کا اطلاق، اور اسلام آباد پہ بھی اطلاق ہوگا، اور مظفر آباد کا فیصلہ بھی حکومت وہاں پہ کر لے گی۔ تو یہ ہے جو آج کے فیصلے ہیں نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر میں جو سارے صوبوں نے اور سارے اداروں نے مل کے لیے، اور انشاءاللہ ہم آپ کو اگر کوئی اپڈیٹ ہوگی تو اگلے ہفتے وہ اپڈیٹ کریں گے۔ ڈاکٹر صاحب کچھ ایڈ تو نہیں کرنا آپ نے؟ نہیں جی، بس یہ تھی آپ نے بتا دیا تمام باتیں۔ بس میں پھر دوہرا دوں کہ یہ جو انڈور ویڈنگز اور انڈور ڈائننگ اور سنیماز اور شرائنز کا 15 تاریخ سے ان کو پہلے ایک کھولنے کی انڈیکیشن دی گئی تھی وہ وڈرا کی جا رہی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان تمام جگہوں میں جو آؤٹ ڈور ڈائننگ اور جو آؤٹ ڈور کے انتظامات ہیں جیسے وہ ایگریڈ تھے جیسے وہ الاؤڈ تھے وہ ابھی فی الحال اسی طرح سے چلیں گے، اور اس کا ریویو جو ہے وہ ہم 12 اپریل کو کریں گے تاکہ ہم 15 اپریل کے بعد کے جو فیصلے ہیں وہ واضح طور پہ آپ کو اس وقت کی صورتحال کے مطابق بتانے کے قابل ہیں۔ بہت شکریہ۔ یہ میں عرض کر دوں کہ یہ جو فیصلے ہم نے کیے ہیں اس کا اطلاق سب تعلیمی اداروں پہ ہے، یعنی کہ جن شہروں میں ہم نے 15 مشاورت کے ساتھ سارے صوبوں کی مشاورت کے ساتھ اور ہائر ایجوکیشن کمیشن کی مشاورت کے ساتھ جو ہم نے فیصلے کیے ہیں اس کا اطلاق اسکولوں پہ بھی ہوگا،
कॉलेजेस में भी होगा, यूनिवर्सिटीज़ में भी होगा, यानी कि तमाम तालीमी इदारे जो हैं उन पे इसका इतलाक होगा। ये सिर्फ स्कूलों तक महदूद नहीं है, ये सारे के सारे तालीमी इदारों पर इसका इतलाक होगा। तो ये मैं इसकी वजाहत करना चाहता हूँ कि इसका सिर्फ स्कूलों के लिए नहीं है, सब तालीमी इदारों के लिए। वो जो मुख्तलिफ शहर हैं जहाँ पे स्प्रिंग ब्रेक जो है वो मंडे से लेकर 28 मार्च तक रहेगी। बहुत मेहरबानी। वफाकी वज़ीर शफकत महमूद और डॉक्टर फैसल सुल्तान मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। कोरोना केसेस बढ़ रखतियाँ लौट आई हैं। सिनेमा, इंडोर डाइनिंग, इंडोर शादियाँ फिर से बंद कर दी गई हैं। कोरोना फैलने की शरह बढ़ रही है, इसीलिए कोरोना पॉलिसीज़ पर अमल दरामद जारी रहेगा। पार्क शाम 6 बजे बंद करने की हिदायत की गई है। एसेंशियल सर्विसेज के अलावा तमाम कारोबार 10 बजे बंद करना होगा। इंडोर तकरीबात पर पाबंदी फिलहाल बरकरार रहेगी। 12 अप्रैल 2021 को दोबारा रिव्यू किया जाएगा। पाबंदियों में नरमी या सख्ती के हवाले से फैसला किया जाएगा। आज से 60 साल से ज़ायद उम्र के अफराद के लिए वैक्सीनेशन भी शुरू हो चुकी है। 1166 पर शिनाख्ती कार्ड नंबर लिखकर भेजना होगा, जिसके बाद वैक्सीनेशन सेंटर का आपको बताया जाएगा। कोरोना वबा फैलने की शरह बढ़ रही है, कोरोना के केसेस में इजाफा हो रहा है। शहरी घर से बाहर मास्क लाजमी पहने। मास्क की पाबंदी के लिए लगातार आवाम को हिदायत जारी की जा रही है। फैसल सुल्तान की जानिब से ये कहा गया है कि 50% अमला घरों में ही रहकर काम करेगा। 50% वर्क पॉलिसी पर तमाम फेडरेशन यूनिट्स मुत्तफिक हैं। बंद मकामात पर तकरीबात की इजाज़त ना देने का फैसला किया गया है, जबकि ओपन या आउटडोर जो तकरीबात हैं उन पर जो है किसी किस्म की पाबंदी नहीं होगी। और साथ ही साथ ये भी हिदायत जारी की गई हैं कि 6 बजे पार्क्स बंद किए जाएंगे। बिल्कुल, कोरोना वबा फैलने की शरह बढ़ रही है, ऐसा कहना है मुआविन खुसूसी सेहत फैसल सुल्तान का। और उनका मजीद कहना है कि कोरोना के केसेस में इजाफा हो रहा है। शहरी घर से बाहर मास्क लाजमी पहने। पार्क शाम 6 बजे बंद कर दिए जाएंगे। 50% अमला घरों से ही काम करेगा। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए समा।